ورشامل کرتے ہیں چنیوٹ سے. ہمارے نمائندے کی رپورٹ کے مطابق سردار سی ایس ذوالفقار علی شاہ ایم پی اے پی پی 96 چنیوٹ کا پنجاب اسمبلی میں مہنگائی کے مسئلے پر جاندار خطاب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب چیئر، میں پرائس ہائیک کے اوپر جو ہے وہ بات کرنا چاہتا ہوں. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ معاملہ جو ہے اس کا تعلق ہماری فیڈرل گورنمنٹ سے زیادہ ہے، اور ہم اس کے اوپر جو ہے نا گفتگو بڑی مختصر سی کر سکتے ہیں، کیونکہ جو اس وقت پرائس ہائیک ہے اور اس کے پیچھے جو عوامل ہیں وہ ان کا تعلق جو ہے وہ انفلیشن سے اور ڈالر ریٹ اور امپورٹ ایکسپورٹ جو امبیلنس ہے اور ڈیٹ ری پیمنٹ کے ایشوز ہیں، یہ ہمارے سکوپ سے ذرا کام اونچا ہے. لیکن جو چیزیں ہمارے طاقت میں ہیں وہ جو ہماری بیسک بنیادی ضروریات ہیں اور جو پرائسز فکس کی جاتی ہیں یا جو ڈٹرمن کی جاتی ہیں ان کے اوپر عمل درآمد کروانا جو ہے وہ ہمارے زمرے میں آتا ہے. تو ایک ہمارے پاس مسئلہ جو ہے وہ پرائس لسٹس کا ہے. ہمارے پاس جو ہماری ایڈمنسٹریشن ہے وہ کوشش کرتی ہے، کبھی چلان کرتی ہے، معاملات روز چلتے رہتے ہیں، لوگ ہمارے پاس آ رہے ہوتے ہیں، شکایات بھی ہیں. تو اس کے اندر میں یہ انڈیکیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ایک تھوڑا سا مسئلہ ہمارے پاس ہے جو آپ کے پاس ہول سیلر اور ریٹیلر کا ہے. تو اس سلسلے میں میری بات ہوئی تھی پیمرا والوں سے، جو پرائس ڈٹرمن کی جاتی ہے لسٹ کے اوپر. تو انہوں نے ایک پرپوزل دیا ہے، ایک نیا فارمولا دیا ہے کہ جس کے تحت جو ہے وہ جو ڈسپیرٹی ہے بٹوین ہول سیلر اور ریٹیلر پرائس کی، کہ اس کو بہتر کیا جائے، اس کو زیادہ ذرا لاجیکل کیا جائے. تو میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ جن لوگوں نے بھی یہ فیصلہ کرنا ہے کہ وہ نئی پالیسی کی امپلیمنٹیشن کے لیے، وہ مہربانی کریں اور اس کے اوپر غور کریں اور وہ نیا فارمولا بنائیں، کیونکہ ہمارا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ روز جا کے ہم لوگوں کے چلان کریں، لوگوں کے ٹھیلے اٹھا کے لے آئیں، لوگوں کی دکانیں بند کر دیں. اصل مقصد تو یہ ہے کہ جو ہمارا خریدار ہے اس کو ریلیف ملے، اور جو بھی جائز پرائس ہے وہ اس کو ملے، اور جو بیچنے والا ہے اس کو بھی جو معاوضہ ہے اس کو جائز مل جائے. تو اس سلسلے میں میں عرض کروں گا کہ یہ جو فارمولا ہے جو وہ پروپوز کر رہے ہیں اس کے اوپر امپلیمنٹیشن کروائی جائے، اور اگر وہ ورک کرے تو ٹھیک ہے، اگر نہ ورک کرے تو اس کو پھر ریوزٹ کر لیا جائے. لیکن یہ ایک مسئلہ ہے چھوٹا سا جو ریزالو کیا جا سکتا ہے. باقی جو قیمتیں ہیں، جو معاملات ہیں، اور پھر جو ان کے افیکٹس ہیں، کیونکہ ایک طرف ہم پرائس ہائیک کی بات کر رہے ہیں، دوسری طرف ہم لا اینڈ آرڈر کی بات کر رہے ہیں، اور یہ دونوں چیزیں اب ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ ریلیٹ کرنا شروع ہو گئی ہیں. جیسے جیسے مہنگائی بڑھ رہی ہے، بے روزگاری بڑھ رہی ہے، کرائم ریٹ بھی بڑھ رہے ہیں، لا اینڈ آرڈر بھی بڑھ رہا ہے، اور پھر جو ہمارے پاس جو امپلیمنٹیشن ہے لا اینڈ آرڈر کو کنٹرول کرنے کے لیے، وہ بھی جو ہے اس کے اوپر اب کیا کہا جا سکتا ہے. ابھی گھنٹہ بحث ہوئی ہے، پتہ نہیں کتنے گھنٹے بحث ہوئی ہے کچے کے بارے میں. تو جتنے پرابلمس ہمارے پاس اس کا کچے میں ہیں، اتنی ہی پرابلم ہمارے پاس اس کا پکے میں ہیں. تو حالات و واقعات جو ہیں، اب اس کے اوپر بندہ کیا کہہ سکتا ہے. ہمارے سے بہت زیادہ سیانے لوگ جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ جو ہیں میں انہیں ریکویسٹ کروں گا کہ وہ مہربانی کریں. پولیس جو ہے اس کا، جب پولیس آرڈیننس آیا تھا 2001 کے اندر، تو اس وقت اس کے اندر کچھ اوور سائٹس جو ہیں وہ ڈٹرمن کی گئی.